नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासत टीवी। आलमी खुनामी में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र डालते हैं। इसराइली काबिज फौज ने गजा पट्टी में जारी रखे हमले, मजीद 50 फलस्तीनी शहीद और 54 जख्मी हो गए। गजा में जालिम इसराइल के दहशतगर्दी का सिलसिला जारी, अमवात 2 लाख के करीब पहुंच गई। बरतानवी जरीदे ने किया इंकशाफ। फलस्तीन में जामे और पायदार अमन तक नेटो के अंदर इसराइल से ताउन कबूल नहीं करेंगे। वाशिंगटन में तुर्क सदर तैयब अर्दगान का दो टोक जवाब। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने नायब सदर कमला हैरिस को डोनाल्ड ट्रंप के नाम से पुकार दिया। यूक्रेनी सदर को पुतिन कह दिया। अमेरिका में सदारती दौड़ के हवाले से नई बहस। नजमी की सुर्खियां, अब खबरों की तफसील पेश है। इसराइली काबिज फौज ने गजा पट्टी में खानदानों के खिलाफ 2 कत्लेआम किए, जिनमें मजीद 50 फलस्तीनी शहीद और 54 जख्मी हुए। शहीद और जख्मी होने वालों में 20 बच्चे और खवातीन शामिल है। वजारत सेहत ने एक बयान में तस्दीक की है कि गुज़िश्ता अक्टूबर की 7 तारीख से अब तक जारहत में 38,800 से ज़्यादा बाशिंदे शहीद और करीब 90,000 जख्मी हुए हैं। ताल फ़लस्तीन में 20 लाख अफराद बेघर हो चुके हैं। बुनियादी ढांचे का 70% से ज़्यादा हिस्सा तबाह हो चुका है और गजा की सख्त नाकाबंदी और मुसलसिल जंग के नतीजे में गुंजान आबादी इलाका कहत की लपेट में है। अद्वियात, पानी और खुराक की किल्लत के बाद मुसलसिल बच्चों और दीगर शहरियों की अमवात की खबरें आ रही हैं। दूसरी जानिब गासिब सेहूनी दुश्मन रियासत ने जंगबंदी के तमाम कोशिशें नाकाम बना दी हैं और गजा में फ़लस्तीनियों की मुनज़्ज़म और मुसलसिल नस्लकशी पर पूरी ढटाई के साथ कायम है। गजा में जालिम इसराइल की इंसानियत सुस मजालिम और दहशतगर्दी का सिलसिला जारी है और अमवात 2 लाख के करीब पहुँच चुकी हैं। गुज़िश्ता साल 7 अक्टूबर से शुरू हुई वहशियाना कार्रवाई थमने का नाम नहीं ले रही है, जिसमें अब तक शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 38,000 से ज़्यादा बताई गई है। लेकिन एक बरतानवी जरीदे ने रिपोर्ट किया है कि फ़लस्तीन में शहादतें 2 लाख के करीब पहुँच चुकी हैं। अल जज़ीरा ने भी इसे रिपोर्ट पेश किया है। पेश है तफसीलात। गजा में सह्यूनी रियासत इसराइल के इंसानियत सूस मजालिम और दहशतगर्दी का सिलसिला जारी है और अमवात 2 लाख के करीब पहुंच चुकी है। गासिब इसराइल यूँ तो 70 साल के मकबूजा फ़लस्तीन में जुल्म ढाता रहा, लेकिन गुज़िश्ता साल 7 अक्टूबर से शुरू हुई वहशियाना कार्रवाइयाँ थमने का नाम नहीं ले रही हैं, जिसमें अब तक हज़ारों मजलूम फ़लस्तीनियों के शहीद हो गए और कई गुना के जख्मी और लापता होने की खबरें मुसलसल बैनुल अक़वामी मीडिया की जीनत बन रही है। एक बरतानवी तहकीकाती जरीदे ने गजा में जारी सह्यूनी दहशतगर्दी का पर्दा चाक करते हुए इंकशाफ किया कि गजा में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 30 या 40 हज़ार नहीं बल्कि 2 लाख के करीब पहुंच गई है। अल जज़ीरा ने बरतानवी तहकीकी जरीदे लीन्स के हवाले से रिपोर्ट में लिखा कि गजा में मजलूम फ़लस्तीनियों की अमवात की तादाद 38,000 के आसपास बताई जा रही है। ये दुरुस्त नहीं है, बल्कि शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 1,86,000 पहुंच चुकी है। रिपोर्ट में कहा गया कि बिलवास्ता अमवात बराह रास्त अमवात की तादाद से 3 से 15 गुना ज़्यादा हो सकती हैं और शुहदा की तादाद 1,86,000 तक या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। तहकीकी रिपोर्ट में बताया गया कि गजा में मजमूई आबादी 23 लाख है, जिसमें 8% आबादी जंग का ईंधन बन गई, जिसमें बड़ी तादाद खवातीन और मासूम बच्चों की है। अक़वाम मुत्तहिदा के आदाद शुमार कहते हैं कि 10,000 लाशें मलबे तले दबी हुई हैं, जबकि गजा की 35% इमारतें तबाह और मिट्टी का ढेर बन चुकी हैं। दूसरी जानिब इसराइली फौज ने एक बार फिर बेघर फ़लस्तीनियों को गजा से फौरी इनखला का हुक्म दे दिया। 24 घंटों के दौरान सहीनी फौजी हमलों में 45 से ज़ायद फ़लस्तीनियों की शहादत भी रिपोर्ट हुई है। इसराइली टैंक गजा में 3 अतराफ से दाखिल हुए और फौज ने गजा के शुमारी इलाकों पर बमबारियां की, जिसमें गुज़िश्ता 4 दिनों के दौरान 4 स्कूल तबाह हुए और दर्जनों पनागुज़ीनों को शहीद किया गया है। इसराइल ने एक और अस्पताल खाली करने की वार्निंग भी दे दी है, जिसके बाद अल अहली से मरीजों को निकाला जा रहा है। इस दौरान हमास के लीडर इस्माइल हनिया ने खबरदार किया कि अगर गजा में इसराइली कत्लेआम और नस्ल मकानी जारी रही तो जंगबंदी के लिए मुज़ाकरात पर गलत असरात या तबाहकुन नताइज भी हो सकते हैं। वाज़ेह के जंगबंदी के लिए कतर और मिस्र में मुज़ाकरात का सिलसिला फिर एक मरतबा शुरू हुआ है। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। इसराइल और फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से मुमकिना जंगबंदी माहदे की नुकात सामने आ गई हैं। एक अमरीकी अखबार ने अमरीकी हुकाम के हवाले से बताया कि जंगबंदी की सूरत में इसराइल और हमास में से कोई भी गजा को कंट्रोल नहीं करेगा। अमरीका और मोतदिल अरब रियासतों की हिमायत याफ्ता सिक्योरिटी फोर्सेस गजा का कंट्रोल संभालेगी। तफसील के मुताबिक फोर्सेस के अरकान का इंतखाब 2,500 अफराद की राय से किया जाएगा। ये 2,500 अफराद फ़लस्तीनी अथॉरिटी से लिए जाएंगे और इसराइल उनकी सिक्योरिटी क्लियरेंस देगा। रिपोर्ट के मुताबिक जंगबंदी के पहले मरहले में हमास 35 इसराइली कैदियों को रिहा करेगा।
حماس پہلے مرحلے میں اسرائیلی خواتین اور 50 سال سے بڑی عمر کے فوجیوں کو رہا کرے گا۔ قیدیوں کی رہائی کے جواب میں اسرائیل سینکڑوں فلسطینیوں کو رہا کرے گا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ غزہ کا معاملہ طے ہونے کے بعد لبنان میں بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ لبنانی حکومت حزب اللہ کو اسرائیلی سرحد سے دور لے جائے گی۔ جواب میں اسرائیل لبنان کے مقبوضہ علاقوں سے نکل جائے گا۔ امریکہ 50 پاؤنڈ وزنی بموں کی کھیپ جلد ہی اسرائیل بھیجے گا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی حکام کا کہنا ہے کہ مئی کے بعد سے اسرائیل کے لیے بھاری بموں کی کھیپ جاری رکی ہوئی تھی۔ امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے رفح آپریشن کے پیش نظر اسرائیل کو بھاری ہتھیاروں کی فراہمی روکی تھی۔ اسرائیل کو 2000 پاؤنڈ وزنی بموں کی کھیپ ابھی معطل رہے گی۔ حالانکہ امریکہ پر کئی گوشوں سے اسرائیل کو اسلحہ فراہم کرنے اور فلسطینیوں کی نسل کشی میں مدد پر تنقیدیں ہو رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود بائیڈن ظالم اسرائیل کا مسلسل ساتھ دے رہے ہیں۔ اس طرح امریکہ بھی فلسطینیوں کی نسل کشی کی جنگ میں عملاً شراکت دار ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا ہے کہ فلسطین میں جامع اور پائیدار امن تک نیٹو کے اندر اسرائیل سے تعاون قبول نہیں کریں گے۔ نیٹو سربراہی اجلاس کے موقع پر واشنگٹن میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے ترک صدر کا کہنا تھا کہ نیٹو کے لیے ممکن نہیں کہ اسرائیلی انتظامیہ کے ساتھ تعاون جاری رکھے۔ اردوان نے کہا کہ فلسطین میں جامع اور پائیدار امن تک نیٹو کے اندر اسرائیل سے تعاون قبول نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں نیٹو اتحادیوں کے درمیان تعاون ضروری ہے۔ روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں ترک صدر کا کہنا تھا کہ امریکی صدر نے 3 سے 4 ہفتوں میں F-16 طیاروں کا معاملہ حل کرنے کا یقین دلایا ہے۔ ترک صدر کا یہ بھی کہنا تھا کہ شام سے تعلقات کی بحالی کے لیے ترک وزیر خارجہ کو شامی صدر سے ملاقات کی ہدایت دی ہے۔ رجب طیب اردوان کا کہنا تھا کہ ہمارا مقصد شنگھائی تعاون تنظیم کا مستقل رکن بننا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے نائب صدر کملا ہیرس اور اپنے ریپبلکن حریف صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کے نام آپس میں غلط ملت کر دیے۔ یہ واقعہ جمعرات کو صدر بائیڈن کی پریس کانفرنس میں پیش آیا، جبکہ دوسری جانب امریکی صدر کو صدارتی مہم سے دستبردار ہونے کے لیے اپنی جماعت ڈیموکریٹس کے ارکان سے دباؤ کا سامنا ہے۔ دہائیوں کا سیاسی تجربہ رکھنے والے 81 سالہ صدر بائیڈن کہہ چکے ہیں کہ وہ اپنی صدارتی مہم سے دستبردار نہیں ہوں گے، اور جس طرح وہ ماضی میں ڈونلڈ ٹرمپ کو شکست سے دوچار کر چکے ہیں، اس بار بھی وہ ان کو ہرانے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ نومبر میں ہونے والے صدارتی الیکشن کے نتیجے میں امریکہ کے اگلے 4 برس کی حکومت کا تعین ہوگا کہ کیا جو بائیڈن اپنے عہدے پر ایک اور مدت کے لیے برقرار رہیں گے یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ جیت کر صدر منتخب ہو جائیں گے۔ مباحثے کے بعد اپنی پہلی نیوز کانفرنس میں صدر بائیڈن کا کملا ہیرس کو ڈونلڈ ٹرمپ پکارنے سے صدارتی مہم کو مزید دھچکا لگا ہے۔ صدر بائیڈن کی اس غلطی پر اجلاس کے شرکاء نے ان کو غور سے دیکھا۔ یہ نیوز کانفرنس واشنگٹن میں نیٹو اجلاس کے چند گھنٹے بعد منعقد ہوئی، جب صدر بائیڈن نے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کو صدر پوٹن کہہ دیا تھا۔ I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You can beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President. I'm better. You are a hell of a lot better. Thank you so much. Mr. President. Thank you very much. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. You can beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President. I'm better. You are a hell of a lot better. Thank you so much. Mr. President. What concerns do you have about Vice President Harris's ability to beat Donald Trump if she were at the top of the ticket? Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be Vice President, but I think she was not qualified to be President. So let's start there. Number one. The fact is that the consideration is that I think I'm the most qualified person to run for president. واشنگٹن میں نیٹو سربراہ اجلاس کے اختتام پر یوکرین کی حمایت اور روس کی مذمت کی گئی۔ چین پر روس کی مدد کرنے کا الزام بھی لگا۔ نیٹو رہنماؤں نے کہا کہ چین حالیہ تاریخ میں یورپ کی سب سے بڑی جنگ کو اس کے مفادات اور ساکھ پر منفی اثر ڈالے بغیر نہیں رہ سکتا۔ پیش ہے خصوصی تفصیلات۔
واشنگٹن میں ناٹو سربراہی اجلاس کے اختتام پر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے ساتھ بات چیت کرنے سے قبل نیٹو رہنماؤں نے روس کی جنگ کے فیصلہ کن سہولت کار کے طور پر چین کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور ایشیائی شراکت داروں کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنانے پر بھی غور کیا گیا۔ 32 ممالک کے اتحاد نے ماسکو کے خلاف اپنے عزم اور یوکرین کی حمایت کا اظہار کرنے کے لیے امریکی دارالحکومت میں یعنی واشنگٹن میں ہوئے اس سمٹ میں شرکت کی۔ 3 روزہ اجلاس میں امریکہ میں سیاسی غیر یقینی کی صورتحال اہم موضوع بحث بنی رہی، کیونکہ امریکی صدر جو بائیڈن اپنی سیاسی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ سربراہی اجلاس کا بڑا حصہ یوکرین کو تقویت دینے پر صرف کرنے کے بعد نیٹو نے آسٹریلیا، جاپان، نیوزی لینڈ اور جنوبی کوریا کے رہنماؤں کا خیر مقدم کیا اور ان کی توجہ مشرق کی جانب مبذول کروائی۔ اعلامیہ میں بیجنگ کو دوہری استعمال ہونے والے سامان جیسے مائکرو چپس کی فراہمی کے ذریعے یوکرین کے خلاف روس کی جنگ کا فیصلہ کن معاون قرار دیا گیا، جو ماسکو کی فوج کی مدد کر سکتے ہیں۔ نیٹو رہنماؤں نے کہا کہ چائنا حالیہ تاریخ میں یورپ کی سب سے بڑی جنگ کو اس کے مفادات اور ساکھ پر منفی اثر ڈالے بغیر نہیں رہ سکتا۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور نظر۔ اسرائیلی قابض فوج نے غزہ پٹی میں جاری رکھے حملے، مزید 50 فلسطینی شہید اور 54 زخمی ہو گئے۔ غزہ میں ظالم اسرائیل کے دہشت گردی کا سلسلہ جاری، اموات 2 لاکھ کے قریب پہنچ گئی، برطانوی جریدے نے کیا انکشاف۔ فلسطین میں جامع اور پائیدار امن تک نیٹو کے اندر اسرائیل سے تعاون قبول نہیں کریں گے، واشنگٹن میں ترک صدر طیب اردگان کا 2 ٹوک جواب۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے نائب صدر کملا ہیرس کو ڈونلڈ ٹرمپ کے نام سے پکار دیا، یوکرینی صدر کو پوتین کہہ دیا، امریکہ میں صدارتی دوڑ کے حوالے سے نئی بحث۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاسی ٹیم کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔